अस्सलाम वालेकुम गाइस, मेरा नाम है अली और मैं अपने चैनल डेली हॉरर स्टोरीज़ बाय अली से एक दफ़ा फिर आपके सामने हाजिर हूँ। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खुश हैं, खैरियत से हैं। तो प्लीज़ जिन लोगों ने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ वो सब्सक्राइब कर लें और लाइक करें और अगर हो सके तो शेयर करें। इसके अलावा अपना व्हाट्सएप नंबर और ईमेल एड्रेस मैं आपको दे रहा हूँ और इसका पर्पज़ ये है कि आप अपनी स्टोरीज़ को मुझसे शेयर कर सकें। और शुक्रिया अदा करता हूँ आपका कि आप लोग कितना सपोर्ट कर रहे हैं मुझे, बहुत मेहरबानी आप लोगों की। और इसी तरह आपने सपोर्ट करते रहना है। तो आज की सबसे पहली स्टोरी जो है ये हमें भेजी है मिस यमुना ने और ये बताती हैं कि मैं डेनमार्क में रहती हूँ। यहाँ पे जब हम नए नए आए थे तो हमें यहाँ पे रिहाइश के बहुत सारे मसाइल का सामना करना पड़ा। और आम तौर पे होता भी ऐसी है कि जब किसी कंट्री में आप मूव करते हैं तो शुरू में आपको स्ट्रगल करना पड़ता है। अब ये बताती हैं कि घर का कोई इंतज़ाम नहीं हो पा रहा था तो एक घर मेरे शौहर को बताया किसी ने, तो मैंने सोचा कि वही ले लेते हैं और हम वहाँ शिफ्ट हो गए। खैर ये बताती हैं कि इसी तरह टाइम गुजरता रहा और एक हमारे अज़ीज़ जो हैं वो हमसे मिलने के लिए आए। तकरीबन हमें 2 महीने हो चुके थे उस घर में आए हुए। तो वो जो अज़ीज़ थे उनके साथ एक बच्चा था, स्पेशल बच्चा, यानी कि उनका जो बच्चा था वो बेचारा एबनॉर्मल था और वो अपने साथ उस बच्चे को लेके आए थे। तो हमने कहा कि ठीक है तुम खेलते रहो, वो इधर उधर खेल रहा था अपने हिसाब से बेचारा, और ऐसे ही खेलते खेलते वो ऊपर चला गया। अब ये बताती हैं कि हम लोग बातों में लगे हुए थे और हम लोग इधर उधर की बातें कर रहे थे, फिर पाकिस्तान की कुछ बातें निकल गई, वो बातें करने लगे। तो एकदम से वो जो बच्चा ऊपर भागते भागते खेलने चला गया था उसकी चीखने की आवाज़ आई। अब ये बताती हैं कि जब चीखने की आवाज़ आई तो हम और उसके पेरेंट्स सब ऊपर भागे कि अल्लाह खैर करे, कहीं गिर तो नहीं गया, कोई चोट तो नहीं लग गई है इसको। खैर जल्दी जल्दी हम भाग के ऊपर पहुँचे तो हमने देखा कि वो जो बाथरूम है वहाँ का गेट खुला हुआ है और वो वॉशरूम के सामने वहाँ पे गिरा हुआ है बच्चा, तकरीबन बेहोश हो चुका है। खैर बहरहाल उसको हम उठा के लाए और उसको बेड पे लिटाया, थोड़ा पानी वगैरह उस पे डाला तो वो होश में आया। वो बहुत ज़्यादा डरा हुआ था, वो अपने पेरेंट्स को कहने लगा कि हमें यहाँ से जाना है, फ़ौरन चलें यहाँ से। खैर उसके पेरेंट्स जो है वो समझ चुके थे कि एक तो बच्चा बेचारा वैसे भी अब नॉर्मल था, उसके बाद जब वो इस तरह की बातें कर रहा था तो उनके पेरेंट्स का भी दिल नहीं चाह रहा था यहाँ रुकने का, लिहाजा वो फ़ौरन वहाँ से चले गए। अब ये बताती हैं कि काफ़ी टाइम हो गया इन लोगों ने हमसे रब्ता नहीं किया। तो हमारे शौहर जो थे वो थोड़े से शर्मिंदा भी थे कि शायद हमारी तरफ से कोई गलती हो गई है। तो हम ऐसा करते हैं कि उनको कॉल करते हैं और उनसे बोलते हैं कि चलें किसी रेस्टोरेंट में हम मिलते हैं या हम आपके घर आ जाते हैं। तो हमने उनको कॉल की, पहले तो वो कतराने लगी मिलने से। खैर बहरहाल रिक्वेस्ट जब हमारे हस्बैंड ने दोबारा की तो वो मान गई, बोलने लगी चलें ठीक है आज आप लोग हमारी तरफ आ जाएँ और फिर बात करते हैं। खैर ये बताती हैं कि ऐसे ही हुआ कि मैं अपने शौहर और बच्चों के साथ उस तरफ चली गई और मैंने सोचा कि मैं मुलाकात करती हूँ और एक अपॉलॉजी कर लेती हूँ अगर कोई बात बुरी लगी है इनको। खैर ये बताती हैं कि हम लोग वहाँ पहुँच के उनसे बातें करने लगे और बातों ही बातों में उस दिन का ज़िक्र आया। तो मैंने उनसे पूछा कि उस दिन के बाद से तो आप लोग आए नहीं हैं यहाँ पे, कोई ऐसी बात है जो आपको बुरी लग गई है तो माफ़ी चाहते हैं उसके लिए। तो वो कहने लगी नहीं नहीं ऐसी कोई बात नहीं है, ना कोई बात बुरी लगी है, बस ये है कि मेरे हस्बैंड ने कहा कि थोड़ा सा कम आना जाना बेहतर है आपके घर में। अब उनकी जब ये बात सुनी तो मैं शॉक हो गई, क्योंकि हम पूरी कोशिश कर रहे थे कि अच्छे मेज़बान के फ़राइज़ अंजाम दे सकें, लेकिन बहरहाल इनका ये जो कॉम्प्लीमेंट था ये समझ नहीं आया। तो मैंने उसको फ़र्दर उनसे पूछा कि भाई कोई ऐसी बात है तो बताएं अगर भाईजान को कोई बात बुरी लगी है। पहले तो वो टालने लगी, लेकिन बहरहाल मेरे बेहद इसरार पर उन्होंने बताया कि बात इस तरह से है कि जब उस दिन हम आपके घर में आए थे और खेलते ही खेलते जो मेरा बच्चा है वो ऊपर चला गया था। तो ऊपर जाके जब वो चीखा था तो हमने घर जाके उससे पूछा कि भाई ऐसी क्या बात हुई थी कि तुम इतनी बुरी तरह चीखे थे। तो उसने बताया कि मैं जब ऊपर गया और ऊपर जाके मैंने टब में देखा तो वहाँ पे मैंने देखा कि एक आंटी हैं और उनके हाथ में एक बेबी है जो बहुत छोटा सा 1-2 साल का। वो उस बेबी को पानी के टब में डुबो के मार रही हैं, यानी उसको पानी के अंदर डाल रही हैं। और वो जो बेबी है वो बहुत बुरी तरह से रो रहा है। जैसे ही उन आंटी ने मुझे देखा तो उनका चेहरा देख के मैं डर गया, क्योंकि उनकी आंखें जो थी वो बिल्कुल लाल थी और उनके बड़े बड़े दांत थे। तो इसीलिए मैं चीखा था और वहाँ गिर के फिर बेहोश हो गया था। बहरहाल ये बात सुन के हमें बड़ी हैरानी हुई और मतलब ये अजीब सा लगा कि हमारे घर में ऐसा हुआ है। खैर इसी तरह टाइम गुजरता रहा और फिर हमने अपना घर जो है वो चेंज कर लिया, क्योंकि अब हम सेट हो चुके थे और जिस तरह का घर हम चाहते थे उस तरह का घर हमें मिल चुका था। तो खैर जो हम नए घर में आए तो हमारे एक नए पड़ोसी थे, वो इत्तेफाक से पाकिस्तानी थे। तो उनसे जब मुलाकात हुई तो उन्होंने बातों बातों में हमसे पूछा कि पहले आप लोग कहाँ रहते थे। तो हमने उनको बताया कि पहले हम लोग फ़लाँ फ़लाँ एरिया में रहते थे और ये हमारा घर था। खैर इन्होंने जब हमारी ये बात सुनी तो फर्दर इन्वेस्टिगेट किया और हमने उनको बताया कि एग्जैक्टली हमारा ये घर था। जब उन्होंने इस घर के बारे में सुना तो उन्होंने कहा कि आप कैसे वहाँ रह के आ गए, आपको पता नहीं है कि वहाँ किस तरह के वाक़यात हुए थे। खैर जब इनकी ये बात सुनी तो हम दोनों परेशान हो गए और एक दूसरे को देखने लगे और हमने सवालिया नज़रों से उनकी तरफ देखा कि भाई किस तरह के वाक़यात हुए थे। तो उन्होंने कहा कि जिस घर में आप रह के आए हैं यहाँ आपके आने से पहले एक मियाँ बीवी और बच्चा रहा करते थे। तो मियाँ बीवी के दरमियान कोई इख्तलाफात हुए थे तो शौहर ने अपनी बीवी को तलाक दे दी थी। अच्छा, बीवी जो है वो डिप्रेशन में चली गई थी। आए रोज़ वो उल्टी सीधी हरकतें करती रहती थी, कभी उसकी चीखने की आवाज़ आती थी,
कभी उल्टी सीधी बातें करती थी। जो पड़ोसी थे वो बार बार रिपोर्ट करते थे पुलिस को। और फिर वन बैड डे इस तरह हुआ कि वो जो औरत थी उसने अपने बेटे को या बेटी को, जो भी बच्चा उस घर में मौजूद था, पानी में डुबो के मार दिया। और ना सिर्फ उस बच्चे को मारा बल्कि उसके बाद बाहर आके अपने आप को गोली मार के ख़ुदकुशी कर ली। अब ये उनकी बात सुन के तो ऐसा लग रहा था जैसे रिपीट हुआ है, क्योंकि वो जो एबनॉर्मल बच्चा हमारे घर में आया था उसने भी यही कहा था कि आपके बाथरूम में टब में कोई एक औरत है जो बच्चे को मार रही है। खैर बहरहाल ये जो इंसिडेंट था जो हमारे साथ हुआ और जो पहले हो चुका था, ये वो इंसिडेंट था जिसकी कोई एक्सप्लेनेशन आज तक नहीं है कि ये सब क्या हुआ था। ये रिपीटेटिव एक्शन था या क्या था, या हमें मैसेज दिया गया था कि यहाँ से चले जाओ। खैर अल्लाह का शुक्र है कि हम कुछ अरसे वहाँ रहने के बाद वहाँ से मूव हो गए थे, और अल्लाह का शुक्र है कि हमें उसके बाद किसी भी किस्म के वाक़यात का सामना नहीं करना पड़ा। अच्छा गाइस, इसी तरह की एक स्टोरी है जो बहुत इंटरेस्टिंग स्टोरी है, और ये हमें भेजी है काशिफ़ अली साहब ने। काशिफ़ भाई बताते हैं कि ये तकरीबन 1988-89 से इनके घर में जो एक काम वाली खातून है वो आ रही हैं। अच्छा, पहले ये बताते हैं कि वो आती थी, उसके बाद जब उनके बच्चे हो गए तो उनकी बेटी आने लगी। अब ये बताते हैं कि थर्ड जनरेशन है जो इनके घर में काम करने के लिए आ रही है। तो उसका बताने का मकसद ये है कि ये सालों से इनके साथ काम कर रहे हैं और इनसे बहुत अच्छे रिलेशन हैं इनके। इवन कि इनकी शादी वगैरह भी होती है तो ये लोग भी जाते हैं। यानी बताने का मकसद ये है कि बहुत ट्रस्टवर्दी हैं वो, और मतलब ये अंधा एतमाद करते हैं उन खातून पे। खैर ये जो खातून है इन्होंने काशिफ़ साहब की अम्मी को एक वाक़या बताया था, और वो इस तरह से था कि ये बताती हैं कि हमारे घर के क्योंकि हालात शुरू से ही ख़राब थे, हमारे शौहर जो है इनका इंतकाल हो चुका था, तो हम अपनी फैमिली को सपोर्ट करना चाहते थे। हम चाहते थे कि अपने बच्चों को एजुकेशन भी दें और जो दुनियावी ज़रूरत की चीज़ें वो सारी मैसर हों, यानी हमारे बच्चों को किसी भी तरह फ़ील ना हो कि वो परेशान हैं या उनके हालात सही नहीं हैं। तो इसी पेश नज़र ये तलाश में थी कि इनको मज़ीद कोई काम मिल जाए तो जो इनके लिए आमदनी का बाइस भी होगा और इनके लिए आसानी हो जाएगी। तो ऐसे ही हुआ कि एक जानने वाले ने इनको रेफ़र किया कि भाई यहाँ पे एक गुलशन इकबाल में बंगला है, यहाँ पे एक रिटायर्ड कर्नल साहब रहते हैं, तो इनको यहाँ पे एक बंदी की ज़रूरत है, तो आप हो सके तो वहाँ चले जाएं, उनसे बातचीत कर लें। अगर वो आपकी समझ में आ जाए और आप उनकी समझ में आ जाएं तो वो आपको काम पे रख लेंगे। खैर ऐसा ही हुआ। ये बताते हैं कि ये वहाँ पे गईं और कर्नल साहब से मुलाकात हुई, और कर्नल साहब की समझ में खातून आ गई, तो उन्होंने कहा ठीक है आप कल से ज्वाइन कर लें, और जो भी इस पूरे बंगले की सफाई है वो आपकी ज़िम्मेदारी है। खैर बहरहाल ये खुशी खुशी चली गई क्योंकि इनको इनकी मर्ज़ी के पैसे मिल रहे थे। अब ये बताती हैं कि इसी तरह मैंने काम करना शुरू किया और मैं काम करने जाने लगी। रोज़ाना ऐसा होता था कि कर्नल साहब होते थे और इसके अलावा वहाँ पे 2 बच्चे होते थे, तो मैं पूरे बंगले की सफाई कर लिया करती थी। कर्नल साहब आमतौर पे गार्डन के अंदर बैठे हुए करते थे और अखबार पढ़ रहे होते थे। खैर बहरहाल ये इनकी रोज़ाना की रूटीन थी, क्योंकि मैं जब भी आती थी तो अक्सर वो सामने ही बैठे हुए अखबार पढ़ रहे होते थे, और जब मैं पीछे जाती थी तो वहाँ पे 2 बच्चे होते थे जो मुसलसल खेल रहे होते थे। अब मुझे ये लगा कि शायद इनके पोते हैं या इनकी फैमिली के कोई बच्चे हैं, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है इतने बड़े लोग हैं, मैं उनसे क्या सवाल कर सकती हूँ। लेकिन मेरा जो काम था मैं अपना काम खैरियत से सलामती से कर रही थी, और इसी तरह मेरे दिन गुजर रहे थे। तो एक दफ़ा ऐसा हुआ कि कर्नल साहब ने मुझे बोला कि जो कपड़े हैं ये आप धो सकती हैं मेरे। तो मैंने कहा बिल्कुल धो दूँगी, और ऐसे ही हुआ कि मैंने कपड़े वहाँ पे धोना शुरू कर दिए। अच्छा, अब ये बताती हैं कि 2-3 दिन बाद मैंने जब पीछे की तरफ गई तो बच्चों को देखा तो उनके कपड़े बहुत गंदे हो रहे थे। अब मुझे कपड़े तो धोने थे, तो मैं कर्नल साहब से मैंने बोला कि कर्नल साहब आप बुरा ना माने तो एक बात कहूँ। तो उन्होंने बोला जी बोलें। तो मैंने कहा कि वो जो बच्चे वहाँ पे खेल रहे होते हैं उनको भी बोले कि कपड़े चेंज कर लें, मैं कपड़े धो दूँगी, जब आपके कपड़े धो रही हो तो उनके भी धो दूँगी। अच्छा, मेरी ये बात सुन के पहले तो कर्नल साहब खामोश रहे। जब मैंने दोबारा इसरार किया तो एकदम आग बबूला हो गए, गुस्सा करने लगे। बोले तुम्हारी तबीयत तो ठीक है, तुम किन बच्चों की बात कर रही हो, इस घर में तो कोई बच्चे नहीं है। अब ये सुन के मैं हैरान हो गई। मैंने कहा ये शायद भूल रहे हैं या इनका अभी थोड़ा सा दिमाग काम नहीं कर रहा। मैं पीछे खुद देख के आई हूँ और मैं उनको रोज़ाना देख रही हूँ, पीछे 2 बच्चे होते हैं, खेल रहे होते हैं। खैर मैंने इनसे कहा कि ठीक है कोई बात नहीं, और मैंने इग्नोर कर दिया। अब बहरहाल ये बताती हैं इसी तरह मज़ीद टाइम गुजरता रहा, और वो बच्चे रोज़ाना मुझे नज़र आते थे, और कभी छत पे खड़े होते थे, कभी नीचे खड़े होते थे। खैर एक दिन ऐसा हुआ कि मैं काम कर रही थी, और काम करते करते मैंने देखा है कि दोनों जो बच्चे हैं शरारती, वो आए भागते हुए और उन्होंने ऊपर से गुलदान उठा के नीचे फेंक दिया। आज जब गुलदान नीचे गिरा तो कर्नल साहब को आवाज़ गई। वो बाहर अखबार पढ़ रहे थे, वो एकदम आंख बगोला होकर अंदर आए और कहने लगे तुमने बीवी कैसे काम करती हो, गुलदान तोड़ दिया। तो मैंने कहा कर्नल साहब ये गुलदान मैंने नहीं तोड़ा है, ये 2 बच्चे जो हैं उन्होंने ही तोड़ा है, तोड़ के भाग गए यहाँ से। अब मेरी ये बात सुन के कर्नल साहब गुस्सा करने लगे, बोलने लगे भाई आप यहाँ पे काम पे नहीं आइएगा आज के बाद, यहाँ पे कोई बच्चे रहते ही नहीं, आप किस तरह की बातें कर रही हैं। खैर बहरहाल मैंने उनको कहा कि मैं यहाँ पे जब से आ रही हूँ मैं रोज़ाना 2 बच्चों को देखती हूँ, कभी वो खेल रहे होते हैं, कभी छत पे खड़े होते हैं, कभी यहाँ पे शरारतें कर रहे होते हैं, और आप कह रहे हैं कि यहाँ बच्चे नहीं रहते। खैर ये बताती हैं कि उस दिन मुझे भी गुस्सा आ गया और मैंने उनसे कहा कि ठीक है आप मेरा हिसाब कर दें, मैं यहाँ से चले आती हूँ।
اور ایسے ہوا کہ میں اپنے پیسے لینے کے بعد باہر نکلی تو وہاں ایک گلی میں میری جاننے والی بندی تھی، وہ کام کیا کرتی تھی۔ تو میں نے اس کو بتایا کہ بھائی ایسے ایسے میں یہاں پہ کام کرتی تھی، اور یہاں پہ جب میں نے ان کو بتایا کہ یہاں بچے ہوتے ہیں تو یہ مانتے ہی نہیں ہیں، اسی طرح یہ گلدان توڑ دیا تو یہ مجھے بول رہے تھے کہ تم نے توڑا ہے۔ اب میں ان کو بول رہی ہوں کہ بھائی یہاں پہ بچے موجود ہیں، یہ مانتے نہیں ہیں میری بات کو۔ تو وہ جو ان کی جاننے والی تھی اس نے کہا کہ بھائی یہاں پہ کوئی بچہ نہیں رہتا، کرنل صاحب صحیح بول رہے ہیں، یہ اکیلے رہتے ہیں یہاں پہ، اور یہ کہا جاتا ہے کہ ان کے اوپر شاید کسی نے کوئی عمل وغیرہ کروایا ہوا ہے، کیونکہ یہ کافی سالوں سے اس طرح کی حرکتیں ہوتی ہیں ان کے ساتھ۔ کبھی کوئی ان کو نقصان پہنچا دیتا ہے، کبھی ان کی گاڑی کا شیشہ ٹوٹ جاتا ہے، کبھی ان کی لائٹ چلے آتی ہے، اس طرح کے بہت سارے معاملات ہوتے رہتے ہیں ان کے ساتھ۔ اچھا، یہ بتاتی ہیں کہ جب میں نے پوری بات سنی تو میں نے اللہ کا شکر ادا کیا کہ شکر ہے خدا کا کہ میری یہاں سے جان چھوٹی، مجھے پیسے بھی مل گئے، اور اب مجھے مزید یہاں پہ کام نہیں کرنا پڑے گا، کیونکہ اگر میں مزید یہاں پہ کام کرتی تو ہو سکتا ہے کہ وہ جو بچے اندر کام کر رہے ہیں یا کھیل رہے ہیں وہ مجھے نقصان پہنچاتے۔ یہ بتاتی ہیں کہ یہ ایک ایسا واقعہ تھا جو زندگی بھر یہ بھول نہیں پائیں۔ اچھا، اسی طرح ایک واقعہ ہے جو ہمیں بھیجا ہے نمرہ صاحبہ نے، اور یہ بتاتی ہیں کہ ان کی جب شادی ہوئی تھی، یہ گلشن اقبال میں بلاک 6 میں رہتی تھیں، تو کچھ عرصے بعد ایسا ہوا کہ جو ان کی ساس تھیں انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے ہم اوپر فرسٹ فلور بنا لیتے ہیں، نیچے آپ لوگ رہنا، اوپر ہم لوگ رہیں گے۔ تو ایسے ہی ہوا کہ بہت خوشی سے سب کچھ ہوا، اور نیچے یہ نمرہ صاحبہ رہنے لگیں اور اوپر ان کی ساس رہنے لگیں۔ اب یہ بتاتی ہیں کہ جو ان کی ساس تھیں وہ بنیادی طور پہ ایک دیندار خاتون تھیں، خیال رکھنے والی عورت تھیں اور کام آنے والی عورت تھیں۔ مطلب یہ بولتی ہیں کہ شاید اگر میں ان کو ساس نہ کہوں امی کہہ دوں تو وہ بہتر ہوگا، یعنی اتنے اچھے ریلیشن سے ان کے، اور ان کا زیادہ عرصے ساتھ نہیں رہا ساس کے ساتھ۔ یہ بتاتی ہیں کہ اسی طرح بہت اچھا ٹائم گزر رہا تھا، ہم خوش تھے، وہ بھی خوش تھیں۔ تو ون بیڈ ڈے ایک دم سے میری ساس کی طبیعت خراب ہوئی، اور ایسا لگا کہ جیسے شاید ان کو ہارٹ اٹیک ہوا ہے۔ اب ہم ان کو لے کے اسپتال پہنچے، جب ہم اسپتال پہنچے تو ڈاکٹر نے کہا کہ شی از نو مور۔ خیر بہرحال یہ خبر سن کے جو ہے سب شوق ہو گئے، اور ایکسپیکٹ نہیں کر رہے تھے کہ ایک دم ان کی طبیعت خراب ہوگی اور ایک دم ان کا انتقال ہو جائے گا۔ خیر اللہ تعالیٰ سب کو جنت میں جگہ دے۔ یہ بتاتی ہیں کہ اب یہ ایک شاکنگ نیوز تھی، اور ہمارے سسر ویسے ہی بیمار تھے، تو ان کو یہ نیوز دینے میں تھوڑا سا ہم نے بفر کیا، اس کے بعد ان کو یہ نیوز دی۔ اب یہ بتاتی ہیں کہ جو اوپر جہاں پہ ساس رہا کرتی تھی اس اوپر ایک کمرہ تھا، اس کو ہم اسٹور روم کے طور پہ استعمال کیا کرتے تھے، اور ایسا ہوتا تھا کہ اکثر ادھر لائٹ لگاتے تھے، لائٹ لگی رہتی تھی اور خود بخود خراب ہو جایا کرتی تھی۔ تو ہم لوگ یہ سوچا کرتے تھے کہ شاید کوئی الیکٹریسٹی فیلئر ہے جس کی وجہ سے بار بار لائٹ خراب ہو جاتی ہے۔ تو کبھی کوئی کام پڑ بھی آیا کرتا تھا، تو اب ہمیں کیونکہ عادت تھی، ہمارا گھر تھا، تو ہم رات میں بھی ضرورت ہو تو اندھیرے میں چلے آیا کرتے تھے، ورنہ دن میں تو چلے ہی جایا کرتے تھے، کوئی مسئلہ نہیں ہوتا تھا۔ خیر بہرحال یہ بتاتی ہیں کہ جس دن ان کی ساس کا انتقال ہوا، اب ظاہر سی بات ہے گھر میں ایک ماحول عجیب ہوا تھا، سب افسوس کے اندر تھے، سب غم کے اندر تھے، اور بہت برا ماحول ہوا تھا، گھر کا سب بری طرح رو رہے تھے۔ تو اب میری بیٹی کیونکہ چھوٹی تھی، بیٹی پیدا ہو چکی تھی میری، اور میں چاہ رہی تھی کہ اس کا ذرا لک آفٹر کروں اور تھوڑا دھیان رکھوں اس کا، کیونکہ بچی ہے چھوٹی سی، ایسا نہ ہو کہ رونا شروع کر دے، ویسے ہی یہاں پہ سب رو رہے ہیں، ایک عجیب سا ماحول تھا۔ تو میں نے یہ سوچا کہ میں اوپر چلے آتی ہوں اور اوپر جا کے جو ہے اس بچی کو سلا دوں گی۔ تو پہلے تو میں اوپر فرسٹ فلور پہ گئی، تو وہاں پہ بھی دیکھا تو ماشاءاللہ مہمان بھرے ہوئے تھے سارے۔ اس کے بعد میں نے سوچا کہ جو اوپر اسٹور روم ہے وہاں پہ فین وغیرہ سب لگا ہوا تھا، تو میں نے سوچا ابھی فین چلا کے اس کو یہاں لٹا دیتی ہوں، کیونکہ گھر کا ماحول اس طرح کا ہوا ہے کہ بہتر یہی ہے کہ اس بچی کو میں اوپر لٹا دوں۔ اور میں نے ایسے ہی کیا کہ میں اوپر گئی، تو اوپر جب میں گئی تو وہاں پہ میں نے دیکھا کہ بیڈ جو لگا ہوا ہے اس کے آگے کی طرف میرے سسر جو ہے وہ ادھر منہ کر کے رو رہے ہیں۔ اب ظاہر سی بات ہے ان کی بیوی تھی، ان کا انتقال ہوا تھا، تو وہ سب کے سامنے شاید رو نہیں پا رہے ہو، اس لیے انہوں نے ایسا کیا ہو، اور عام طور پہ ایسا ہوتا ہے جو مرد ہوتے ہیں وہ سب کے سامنے رو نہیں پاتے، تو ایسے ہی ہوا کہ وہ آ کے اوپر رو رہے ہوں گے، تو میں نے اس بچی کو وہاں لٹایا، اور میں مطمئن ہو گیا کہ میرے سسر یہاں موجود ہیں۔ اس کو وہاں لٹا کے میں نیچے چلی گئی، میں نے سوچا کہ میں باقی کام کر لیتی ہوں، اور ایسے ہی ہوا کہ میرا دھیان کاموں میں بڑھ گیا۔ مجھے آئے ہوئے 5-7 منٹ ہو چکے تھے، تو میں نے یہ دیکھا کہ میرے سسر جو ہیں وہ سامنے ٹینٹ میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ اب یہ دیکھ کے میں بڑی حیران ہوئی کہ اگر سسر یہاں بیٹھے ہیں تو اوپر جب میں گئی تھی تو وہ کون موجود تھا۔ خیر میں نے اپنے ہسبینڈ سے پوچھا کہ یہ ابو کب سے بیٹھے ہوئے ہیں یہاں پہ، تو انہوں نے کہا کہ ابو تو صبح سے ہی بیٹھے ہوئے ہیں۔ میں نے کہا ابو اوپر تو نہیں گئے تھے؟ بولنے لگے نہیں ابو اوپر تو نہیں گئے ہیں۔ خیر بہرحال یہ بتاتی ہیں کہ یہ جب میں نے سنا تو میں شوق ہو گئی، ایک دم میں جلدی سے بھاگ کے اوپر گئی، اور وہاں جا کے دیکھا تو کوئی موجود نہیں تھا، میری بیٹی الحمدللہ سو رہی تھی، تو اس کو میں اپنی گود میں لے کے واپس نیچے آ گئی۔ خیر وہ انتقال والا گھر تھا، ظاہر سی بات ہے اس بات کو میں پھر 2-4 دن تک بھول چکی تھی، اور اسی طرح ٹائم گزر رہا تھا۔ ایک دم سے مجھے پھر ایک دن خیال آیا، تو میں نے اپنے ہسبینڈ سے ذکر کیا کہ میں ایک دفعہ اوپر گئی تھی اور میں نے باقاعدہ دیکھا تھا کہ ابو بیٹھے ہوئے رو رہے ہیں، لیکن جب میں نیچے آئی تو ابو سامنے بیٹھے ہوئے تھے۔ تو میرے ہسبینڈ نے کہا کہ تم چھوڑو اس بات کو، اگنور کرو اور اتنا زیادہ غور نہیں کرو اس بات پہ، رہنے دو اس کو، جانے دو۔ خیر بہرحال میں نے ان کی بات سنی اور میں نے ایسے ہی کیا، میں نے اگنور کر دیا۔
اب یہ بتاتی ہیں کہ میرے سسر اکیلے رہ چکے تھے اور ساس ہماری رہی نہیں تھیں، اس کے علاوہ میری ایک نند تھی، اس کی شادی ہو چکی تھی، تو اکثر ایسا ہوتا تھا کہ ہمارا اوپر جانا آنا ہوتا تھا۔ یہ بتاتی ہیں کہ اسی طرح ایک دفعہ مجھے کام تھا تو میں اوپر فرسٹ فلور پہ گئی اور میں نے یہ دیکھا کہ جو میرے سسر ہیں وہ فرسٹ فلور کی جو سیڑھیاں ہیں ان سیڑھیوں سے چڑھتے ہوئے اوپر کی طرف جا رہے ہیں، یعنی چھت کی طرف جا رہے ہیں جہاں پہ شو روم موجود ہے۔ خیر میں نے سوچا کہ ہو سکتا ہے کہ دل تھوڑا گھبرا رہا ہو تو چھت پہ آ کے کھڑے ہو جائیں، جیسے ہوتا ہے عام طور پہ اکیلا پن محسوس کر رہے ہوں۔ خیر میں نے اگنور کیا اور اس کے بعد میں نیچے آ کے بیٹھ گئی۔ مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ گھر میں میری بیٹی اور میرے سسر کے علاوہ کوئی موجود نہیں تھا۔ اب یہ بتاتی ہیں کہ آدھا گھنٹہ گزر گیا، میں ٹی وی دیکھ رہی تھی، میرا دھیان ٹی وی کی طرف سے تھا۔ خیر یہ بتاتی ہیں کہ تھوڑی دیر بعد گھر کی بیل بجی اور بیل بجی تو میں نے دیکھا کہ میرے ہسبینڈ آئے ہیں اور ان کے ساتھ میرے سسر موجود ہیں۔ اب جب میں نے یہ دیکھا تو میں شوق ہو گئی اور میری سمجھ لیں ایک طرح سے چیخ نکل گئی۔ میں نے کہا کہ ابو آپ یہاں پہ کیسے؟ تو وہ بولنے لگے یہاں پہ کیسے، کیا مطلب میں اسی کے ساتھ باہر گیا تھا؟ میں نے اپنے شوہر سے کنفرم کیا، بولنے لگے ہاں میرے ساتھ ہی گئے تھے تو 1 ڈیڑھ گھنٹے سے۔ خیر اپنے شوہر کے منہ سے یہ بات سن کے میں حیران ہو گئی اور پریشان ہو گئی۔ اب میرے شوہر جو ہے وہ سمجھ چکے تھے کہ کوئی نہ کوئی بات ہوئی ہے۔ خیر میں نے ان کو مکمل تو معلومات نہیں دی، میں نے کہا ٹھیک ہے جب ضرورت ہوگی میں آپ کو بتا دوں گی، کیونکہ پہلے بھی میں نے آپ کو بتایا تھا تو آپ نے میری بات پہ یقین نہیں کیا تھا یا آپ نے بات کو ٹال دیا تھا، جو بھی ہے۔ خیر میری بات سن کے ہسبینڈ تھوڑا سا ناراض ہوئے، اس کے بعد انہوں نے بولا ٹھیک ہے کوئی مسئلے کی بات نہیں ہے، پریشان نہ ہو۔ اب ان کی اس جواب کے اندر اطمینان تھا، جیسے وہ سب کچھ جانتے ہیں، ان کو پتہ ہے کہ یہاں پہ اس گھر میں کیا ہو رہا ہے۔ اب یہ بتاتی ہیں کہ اسی طرح ٹائم گزرتا رہا اور تقریباً 1 ڈیڑھ مہینے بعد کی بات ہے کہ میں نے ایسا محسوس کیا کہ چھت پہ کوئی چل رہا ہے۔ اب ظاہر سی بات ہے 2 دفعہ میرے ساتھ یہ واقعات ہو چکے تھے تو میرے لیے ممکن نہیں تھا کہ میں اکیلے جا کے دیکھ سکوں، اور مجھے یاد ہے اچھی طرح کہ اس وقت گھر میں کوئی موجود نہیں تھا۔ اب یہ بتاتی ہیں کہ نہ صرف چلنے کی آواز آ رہی تھی، ایسا لگ رہا ہے کہ اب کوئی بھاگنا شروع ہو گیا ہے۔ خیر جب بہت زیادہ آواز آنے لگی تو میں بری طرح ڈر گئی۔ اب میں نے سوچا کہ میں کیا کروں، میں نے اپنے ہسبینڈ کو فون کیا کہ بھائی آپ جہاں بھی ہیں جلدی سے گھر پہ آ جائیں اور مجھے بہت ڈر لگ رہا ہے۔ خیر بہرحال ہسبینڈ اتنی جلدی آ نہیں سکتے تھے، انہوں نے کہا مجھے آنے میں بھی 1 سے 1.5 گھنٹہ لگ جائے گا، تم ایسا کرو اپنے گھر میں فون کر لو تاکہ تمہارا ٹائم اچھی طرح پاس ہو جائے اور تم گھبراؤ نہیں۔ میں نے ایسے ہی کیا کہ میں نے اپنے گھر میں فون ملا لیا اور میں باتوں میں بیزی ہو گئی۔ اب یہ بتاتی ہے کہ باتیں کرتے کرتے مجھے تقریباً 10-15 منٹ ہو چکے تھے، اب ایسا لگ رہا تھا کہ سب کچھ نارمل ہو چکا ہے۔ خیر بہرحال پھر ایسا ہوا کہ میں فون میں بیزی تھی اور میرا دھیان ٹی وی کی طرف تھا۔ اب مجھے ایسا لگا کہ جیسے کوئی سیڑھیوں سے اترتا ہوا آ رہا ہے اور نیچے کی طرف جا رہا ہے، یعنی کہ اوپر سے جو سیڑھیاں ہیں وہاں سے اترا ہے اور پھر یہاں پہ ہمارے فلور پہ کچھ سیکنڈز کے لیے رکا ہے، اس کے بعد نیچے کی طرف جانا شروع ہو گیا ہے۔ اب یہ جو بھی تھا، جو بھی معاملات تھے، میرے اندر اتنی ہمت نہیں تھی کہ میں دیکھ لوں کہ یہ کون ہے، کہاں جا رہا ہے، لہٰذا میں نے فون پہ ہی فوکس کیا اور ٹی وی کی طرف مسلسل دیکھتے رہی۔ میں نے ایسے بیہیو کیا جیسے میں کچھ بھی نہیں دیکھ رہی ہوں، نہ میری کچھ سمجھ میں آ رہا ہے، اور شاید میں بہت بری طرح ڈر چکی تھی، لہٰذا میں نے اسی فون پہ فوکس رکھا، ٹی وی کی طرف مسلسل دیکھتی رہی، اور اللہ کا شکر ہے کہ تھوڑی دیر بعد میرے ہسبینڈ آ گئے۔ اب یہ بتاتی ہیں کہ جب ہسبینڈ آ گئے تو میں نے ان کو ساری بات بتائی اور پچھلی باتیں بھی بتائی، ان کو کہا کہ دیکھیں مسلسل یہاں پہ اس طرح ہو رہا ہے، کوئی بات یا تو آپ مجھ سے چھپا رہے ہیں یا مجھے بتانا نہیں چاہ رہے ہیں۔ تو جو میرے ہسبینڈ تھے انہوں نے کہا کہ دیکھیں بات اس طرح سے ہے کہ اب میں تمہیں بتا دیتا ہوں کہ یہ جو تم مجھے بار بار بتا رہی ہو یہ مجھے پتہ ہے، یہاں پہ اکثر ایسا ہوتا ہے کہ آپ کو ایسا لگے گا کہ کوئی آپ کی شکل میں یا آپ کے جاننے والے کی شکل میں یا اس گھر میں جتنے بھی لوگ رہتے ہیں ان کی شکل میں کوئی یہاں سے گزر رہا ہے، حالانکہ حقیقت میں وہ ایسا ہوگا نہیں، اور اس طرح ہم لوگوں کے ساتھ ہوتا رہا ہے اور ہمیں اس کی عادت ہو چکی ہے۔ اب تم کیونکہ شادی کے بعد آئی ہو تو تمہیں یہ بات پتہ نہیں ہے، اور لہٰذا میں چاہتا بھی نہیں تھا کہ تمہیں یہ بات پتہ چلے۔ اب کیونکہ تمہیں پتہ چل چکی ہے تو میں تمہیں بتا دیتا ہوں کہ اس طرح سے کہ جب ہمارا گھر تھا جو صرف گراؤنڈ فلور پہ تھا تو اوپر ایک کمرہ اسی طرح تھا جیسے اب 2nd فلور پہ کمرہ ہے، تو ہم نے کیا کیا کہ وہ جو کمرہ تھا اس کمرے کو توڑ کے ہم نے پراپر اپنا 1st فلور بنایا، اور اس کے بعد جو ہے ہمیں یہ مسئلے ہونا شروع ہوئے، یعنی جب ہم نے یہ توڑ دیا تو اس کے بعد سے یہ مسئلے ہونا شروع ہوئے، اور جب ہم نے ایک عالم دین سے رابطہ کیا تو انہوں نے کہا کہ آپ نے شاید کسی کو ڈسٹرب کر دیا ہے، اب اس کا حل یہی ہے کہ اوپر ایک اور کمرہ بنا دیں اور اپنے مکان میں جا کے بول دیں کہ بھائی جو بھی ہیں وہ اوپر والا کمرہ ہے وہ آپ کا ہے، وہ وہاں پہ رہیں، ہم آپ کو تنگ نہیں کریں گے، آپ ہمیں تنگ نہ کریں۔ اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے کچھ وظائف وغیرہ بھی بتائے کہ بھائی یہ وظائف پڑھتے رہا کریں اور ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، اللہ آپ کی حفاظت کرے گا۔ یہ بتاتے ہیں کہ ایسا ہی ہم کرتے رہے اور وظائف وغیرہ پڑھتے رہے، تو اس کے بعد ایسا ہوا کہ اللہ کا شکر ہے ہمیں کوئی نقصان نہیں پہنچا، اور جو بھی وہاں پہ موجود تھے انہوں نے اپنی پریزنس تو شو کی لیکن ہمیں کوئی نقصان نہیں پہنچایا کبھی بھی۔ اچھا اب یہ بتاتی ہیں کہ یہ بات سننے کے بعد ظاہر سی بات ہے میں شوق ہو چکی تھی، لیکن جو ایک خوف ہوتا ہے وہ آپ کے اوپر ہمیشہ طاری رہتا ہے، تو ہم وہاں پہ مزید 5 سال رہے، اور جتنے بھی سال ہم وہاں پہ رہے تو ہمیں مسلسل وہاں پہ پریزنس شو ہوتی رہی۔ کچھ عرصہ وہاں اور مزید گزارا ہم نے، اور اس کے بعد اپنا گھر چینج کر لیا، اور جب ہم اپنا گھر چینج کر چکے تو اللہ کا شکر ہے اس کے بعد سے ہمیں کوئی اس طرح کے معاملات پیش نہ آئے۔
تو گائز یہ ساری اسٹوریز تھیں اور امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ساری اسٹوریز پسند آئی ہوں گی. اگر آپ کو یہ اسٹوریز پسند آئی ہیں تو پلیز ان کو لائک کریں, شیئر کریں, سبسکرائب کر لیں جن لوگوں نے اب تک سبسکرائب نہیں کیا ہوا, اور دعا کریے گا کہ اللہ ہم سب کی حفاظت کرے, ہمیں صحت دے, کامیابی دے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.